वालेकुम टीवी टुडे के साथ मैं हूं साथिया और मैं हूं नुसरत नूर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते चलें। सबसे पहले आपको बताएं, सानिहा काहना के बाद लाहौर में एक और दिलखराश वाकया पेश आया है। बागबानपुरा में स्कूल की छत गिर गई, मलबे तले दबकर राहगीर बच्चा जाँ बहक, 4 मजदूर जख्मी हो गए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। जाए वकुआ से मलबा हटाकर स्कूल इंतजामिया और दिया गया है। ठेकेदार के खिलाफ मुकदमा दर्ज। स्कूल की मालिकन नाजिया रिजवान समेत दीगर 4 टीचर ज़ेरे हिरासत हैं। MS सर्विसेज अस्पताल का कहना है कि एक बच्चे की लाश और 4 जख्मियों को लाया गया। जख्मियों को सर पर गहरी चोटें आई हैं, हालत खतरे से बाहर है। रेस्क्यू के मुताबिक स्कूल की 3री मंजिल पर तमीराती काम जारी था। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक स्कूल में समर कैंप लगाया गया था। एजुकेशन अथॉरिटी के मुताबिक मुतासरा स्कूल एजुकेशन अथॉरिटी से रजिस्टर्ड नहीं था। स्कूल में गैर कानूनी तौर पर समर कैंप लगाया गया था। पाबंदी के बावजूद समर कैंप लगाने पर स्कूल इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई होगी। गैर कानूनी समर कैंप के खिलाफ कार्रवाई न करने पर असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर मुअत्तल। काहना में ट्यूशन सेंटर की छत गिरने से 14 बच्चों के जाँ बहक होने का वाकया। रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को भिजवा दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक ज्यादा मलबा डालने से छत गिरी। कमजोर ढांचा इजाफी बोझ बर्दाश्त नहीं कर सका। छत गिरने के वक्त टीचर और 20 बच्चे नीचे मौजूद थे। 14 बच्चे जाँ बहक, 6 जख्मी हुए। मुकदमा दर्ज करके घर के मालिक और उसके भाई समेत 5 अफराद को हिरासत में लिया जा चुका है। माहिरीन की भी राय रिपोर्ट में शामिल कर दी गई। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, शहर भर के ट्यूशन सेंटर्स को SOPs मुकम्मल करना होंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे, लाहौर में ट्यूशन सेंटर्स की छतें गिरने के 2 मुख्तलिफ वाकयात में 15 बच्चों की हलाकत के बाद एजुकेशन अथॉरिटी और ज़िले इंतजामिया हरकत में आ गई। AEO की मौतली के साथ साथ शहर भर में कायम ट्यूशन सेंटर्स, अकेडमीज और तलीमी इमारतों का हंगामी सर्वे शुरू करने का फैसला किया गया है। तफसीलात जानते हैं नईम अनवर की इस रिपोर्ट में। सूबाई दरअल-हुकूमत लाहौर के इलाकों काहना और बागबानपुरा में मुबैना अकेडमीज के मुनहदम होने से 15 बच्चों के जाँ बहक होने पर जहां हर आंख अश्कबार है, वहीं पर महकमा तालीम ने एक सर्वे के जरिए रहायशी इमारतों में ट्यूशन सेंटर, तलबा की तादाद और हंगामी इनखला के इंतजाम और गैर महफूज इदारों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया। CEO एजुकेशन अथॉरिटी के मुताबिक 3 रोजा सर्वे में हिफाजती इंतजाम, इमारतों की मजबूती, तलबा की तादाद और हंगामी इनखला के इंतजामात का जायजा लिया जाएगा, जबकि गैर महफूज इदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बगैर इजाजत रिहायशी घरों में कायम ट्यूशन सेंटर्स और अकेडमीज के खिलाफ भी सख्त एक्शन और जुर्माने किए जाएंगे। तालीमी माहिरीन के मुताबिक लाहौर में हजारों निजी स्कूल और सैकड़ों कोचिंग अकेडमीज काम कर रही हैं, जिनमें से मुतादिद रिहायशी या खस्ता हाल इमारतों में कायम है, जहां आग से बचाव और इमरजेंसी इखराज जैसे बुनियादी हिफाजती इंतजाम भी मौजूद नहीं। पंजाब भर में 60,000 से जायद निजी स्कूल फाल हैं, जिनमें लाहौर का हिस्सा सबसे ज्यादा है। रवां साल मई में डेरा गाजी खान के एक निजी स्कूल की छत गिरने से 4 बच्चे जाँ बहक और 20 अफराद जख्मी हुए थे, जबकि फरवरी में लाहौर के 133 सरकारी स्कूलों समेत पंजाब के 589 स्कूल इंतहाई खतरनाक और 2448 जुज़वी तौर पर खतरनाक करार दिए गए थे। बागबानपुरा स्कूल हादसे पर वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने रिपोर्ट तलब करते हुए समर कैंप क्लासेस जारी रखने की तहकीकात और जिम्मेदारों के सख्त एहतसाब की हिदायत दी है, जबकि AEO ताहिरा नजीर को मुअत्तल कर दिया गया। हुकाम ने कहा कि तलबा की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए गैर महफूज और गैर कानूनी तालीमी इदारों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी रहेगी। कैमरा टीम के साथ नईम अनवर, TV टुडे, लाहौर। नाज़रीन, मानसून के पहले स्पेल ने तबाही मचा दी। खैबर पख्तूनख्वा में आंधी और तेज बारिशों से हादसात में 6 अफराद लुक़मा अजल बन गए, 19 जख्मी हुए हैं। सूबे के मुख्तलिफ अजला में मजमूई तौर पर 38 घरों को नुकसान पहुंचा है। हादसात जिला खैबर पख्तूनख्वा, मरदान, शांगला, बाजोड़, चुतराल, लोयर और अपर दीर में पेश आए हैं।
सफात में सैफुल्ला झील में डूबने वाली खातून की तलाश जारी है। जाँ बहक 6 अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से था। अटक में दीवार और छत गिरने से 2 भाइयों समेत 3 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी हो गए हैं। यौप में बारिश से छतें गिरने से बच्चे समेत 3 अफराद जान की बाजी हार गए। एबटाबाद में बरसाती नाले में गाड़ी बहने से 3 अफराद जख्मी हुए हैं। मर्दान में तूफानी बारिश से साइन बोर्ड और दीवार गिरने से 2 बच्चों समेत 3 अफराद जख्मी हो गए। चलास में बारिशों से सैलाबी सूरत हाल, राबता सड़कें मुतासिर, पानी घरों में दाखिल, सैलाब से फसलें, बागात और ज़रई अराजी शदीद मुतासिर। असिस्टेंट डायरेक्टर डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी दियामीर का कहना है कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में बहाली के लिए इकदाम जारी हैं। बालाई इलाकों में बारिशों का सिलसिला वक्फे से जारी है। दियामीर में मौसमी अलर्ट जारी कर दिया गया। इंतजामिया की आवाम से ताउन की अपील की गई है। अहम मुलाकातों के मुतालिक आपको बताएंगे। दोहा में कतरी और पाकिस्तानी सालिसों की अमरीकी और ईरानी वफूद के साथ मुलाकातें, वीकेंड का आइंदा भी मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तेफाक। पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के साथ सालसी का किरदार जारी रखेगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा की प्रेस ब्रीफिंग, कहा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कल ईरान और तुर्किया के दौरे पर रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई की नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे। तुर्किया के दौरे में सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात भी शेड्यूल है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान शहरी मुलव्विस हैं। पाकिस्तान अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर इक़दाम करेगा। दहशतगर्दी के खिलाफ कोई समझौता नहीं होगा। और नाज़रीन, यहाँ आपको बताएं कि जेलों में सेहत और साफ पानी की सहूलत की फराहमी नागुज़ीर है। जेलों के हालात बेहतर बनाना आईनी तौर पर सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है। जेलों की हालत ज़ार बेहतर बनाने के लिए सूबाई सतह पर कमेटियाँ कायम की गईं। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी का सुप्रीम कोर्ट में जेल इस्लाहात पर कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब। चारों वज़राए आला और तमाम हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहिबान की भी शिरकत। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने खिताब करते हुए कहा, फौजदारी निज़ाम इंसाफ किसी भी मुआशरे के लिए बुनियादी अहमियत रखता है। निज़ाम इंसाफ में एहतसाब को यकीनी बनाया जा रहा है। निज़ाम इंसाफ में बेहतरी महज फैसलों से नहीं, मौसर अमल दरामद से आएगी। मुझे अडयाला में 24 घंटे कैद तन्हाई में रखा गया। कैद तन्हाई का ज़हनी सेहत पर क्या असर पड़ता है, मुझे अंदाज़ा है। इस फोरम पर सियासी बात नहीं करना चाहती। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का सुप्रीम कोर्ट में जेल इस्लाहात पर कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, जेल में एहसास हुआ बेबस कैदी कैसा महसूस करते हैं। जो देखा उसकी बुनियाद पर पंजाब की जेलों को जदीद बनाया। जेलों में जदीद रिफॉर्मर्स मुतारिफ करवाई, कैदियों के लिए और एमरजेंसी बटन मुतारिफ करवाया। पंजाब की जेलों में तमाम कैदियों के लिए वीडियो लिंक की सहूलियात दी गई हैं। खिताब से पहले मरियम नवाज ने पंजाब में जेल इस्लाहात से मुतालिक डॉक्यूमेंट्री चलवाई। वज़ीर आला सुहेल खान अफरीदी ने कहा, जेल इस्लाहात का आगाज अडयाला जेल से होना चाहिए। अडयाला के बाहर मुलाकातों के लिए इंतजार गाह बनाई जाए। बानी का इलाज ज़ाती मुआलिजीन से कराया जाए। बानी की उनकी बेटों से वीडियो लिंक पर बात कराई जाए। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने कहा, जेल इस्लाहात बलोचिस्तान हुकूमत की तरजीहात रही हैं। जेल की सिक्योरिटी पर खसूसी तवज्जो है। सुप्रीम कोर्ट में जेल इस्लाहात पर कौमी कॉन्फ्रेंस में सरफराज बुगटी ने कहा, कैदियों की बहाली के लिए भी अमली इक़दाम किए गए। जेल इस्लाहात की कमेटी की सिफारिश पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जा रहा है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा, कानून को अहमियत देने वाले मुल्क कभी पीछे नहीं रहते। कानून का एहतराम सब पर लाजिम है। सिंध हुकूमत जेलों में जामे इस्लाहात कर रही है। कैदियों को तकनीकी तालीम दे रहे हैं। जेलों में लाइब्रेरियां भी कायम की गई हैं।
تو ناظرین، عوامی ایجنڈے کو تیزی سے آگے بڑھایا جائے، عوامی مسائل کے حل کو اولین ترجیح دی جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی وفاقی وزیر برائے امور کشمیر اور گلگت بلتستان امیر مقام سے ملاقات میں گفتگو۔ ملاقات میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم نے کہا، جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کی ترقی، خوشحالی اور عوامی فلاح کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ پاکستان میں وفاق اور صوبوں کے درمیان NFC سے معاہدے پر از سرنو جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ عالمی بینک کی رپورٹ کے مطابق NFC میں زیادہ محاصل کارکردگی کی بنیاد پر تقسیم کرنے کی ضرورت ہے۔ ساتویں NFC کے وقت محاصل میں حصہ کم ہونے کے باوجود اخراجات میں کمی نہ ہوئی۔ ساتویں NFC کے بعد جو وزارتیں صوبوں کو منتقل ہوئیں ان کے متبادل وزارت وفاق میں بھی رہیں۔ ساتویں NFC اور 18ویں ترمیم کے بعد وفاق کا خسارہ مسلسل بڑھتا رہا۔ صوبے اور بلدیاتی اداروں میں وسائل کی بہتر تقسیم کی ضرورت ہے۔ امریکہ اور مشرق وسطیٰ کے 12 ممالک کا آبنۂ ہرمز میں بلا رکاوٹ تجارت جاری رکھنے کے لیے مشترکہ کوششوں پر اتفاق کر لیا گیا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے زیر صدارت بحرین میں 12 ممالک کے فوجی سربراہان کا اجلاس، سعودی عرب، بحرین، مصر، اردن، کویت، لبنان، عمان اور قطر کی شرکت۔ UAE، شام اور یمن بھی اجلاس میں شریک ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی صورتحال پر غور کیا گیا، دفاعی تعاون مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ سینٹ کوم کی کمانڈر ایڈمرل بریڈ کاپر نے کہا ہے کہ امریکہ علاقائی سلامتی اور استحکام کے لیے اپنے اتحادیوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ ایران نے امریکی قیادت میں علاقائی سیکیورٹی مذاکرات مسترد کر دیے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی کا بیان، کہا بحرین میں امریکی قیادت میں ہونے والے علاقائی سیکیورٹی اجلاس کو مسترد کرتے ہیں۔ آبنۂ ہرمز کا انتظام امریکی سینٹ کوم نہیں، ایران کے اختیار میں ہے۔ بحرین میں ہونے والا اجلاس خلیج فارس میں قانونی نظام یا سیکیورٹی قائم نہیں کر سکتا۔ خطے کا امن صرف غیر ملکی مداخلت کے خاتمے، امریکی افواج کے انخلا، خطے کے ممالک کی خود مختاری اور احترام اور نئی جغرافیائی حقیقتوں کو تسلیم کرنے میں ہے۔ خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر کی بھی وارننگ، کہا آبنۂ ہرمز امریکہ کے لیے کھیل کا میدان نہیں، کسی بھی مداخلت کا فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ تجارتی جہاز محفوظ آمد و رفت کے لیے ایران کے مقرر کردہ راستے اختیار کریں، دیگر راستے استعمال کرنے والے جہاز نتائج کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ آبنۂ ہرمز ایران کا حصہ ہے، آبی گزرگاہ کی سلامتی سرخ لکیر ہے۔ سپریم لیڈر کے قتل کی اسرائیلی دھمکی ریاستی دہشت گردی کے مترادف۔ UN میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے باضابطہ احتجاج ریکارڈ کرا دیا۔ ایرانی مندوب نے UN کے سیکرٹری جنرل اینتونیو گوتریس، سلامتی کونسل اور جنرل اسمبلی کو احتجاجی خط ارسال کیے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی اور دیگر اعلیٰ حکام کے قتل میں امریکہ نے بھی اسرائیل کا ساتھ دیا۔ سلامتی کونسل کی خاموشی نے اسرائیل کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے۔ اسرائیل کا یہ طرز عمل عالمی امن کے لیے سنگین خطرہ بن چکا ہے۔ کسی بھی جارحانہ اقدام کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اسرائیل کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی پر جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے گزشتہ روز ایرانی سپریم لیڈر کو ہدف بنانے کی دھمکی دی تھی۔ شہید آیت اللہ خامنائی کی تعزیتی تقریبات کی تیاریاں مکمل۔ 6 روزہ سوگ تعزیتی تقریبات ایران اور عراق کے 5 بڑے شہروں میں ہوں گی۔ ایرانی حکام کے مطابق ہفتے کے روز تہران کے گرینڈ مسلح میں عوام کو آخری دیدار کرایا جائے گا۔ پیر کو تہران میں مرکزی جنازے کا جلوس نکالا جائے گا۔ مرکزی جنازے کے جلوس کے بعد میت کو قم سے عراقی شہر نجف اور کربلا لے جایا جائے گا۔ 9 جولائی کو شہید سپریم لیڈر کی ان کے آبائی شہر مشہد میں تدفین ہوگی۔ شہید سپریم لیڈر کی تعزیتی تقریبات اور جنازے میں 1,50,00,000 سے 2 کروڑ افراد کی شرکت کا امکان ہے۔ روس اور چین سمیت 30 سے زائد ممالک کے اعلیٰ حکام کی شرکت بھی متوقع ہے۔ 90 ممالک کے مذہبی رہنما بھی شرکت کریں گے، جبکہ ایران میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی۔ سیکیورٹی خدشات کے باعث موجودہ ایرانی سپریم لیڈر والد کی تدفین میں شرکت نہیں کریں گے۔ خبریں اور بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، حاضر ہوتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو بتائیں کینیڈا نے گزشتہ روز 1 جولائی کو اپنا 159واں یوم تاسیس منایا۔
یہ قومی دن 1867 میں کینیڈا کے بطور ایک خود مختار ملک وجود میں آنے کی یاد میں ہر سال منایا جاتا ہے۔ مزید جانتے ہیں کینیڈا میں ہمارے نمائندے سید تصدق حسین کی اس رپورٹ میں۔ جولائی 2026 کو کینیڈا نے اپنا 159واں یوم تاسیس بنایا، یعنی کینیڈا ڈے پورے جوش و جذبے کے ساتھ بنایا گیا۔ جو قومیں آزاد ہوتی ہیں، خود مختار ہوتی ہیں، تو یقیناً وہ اپنے جذبے سچے سچے بکھیرتی ہیں۔ کینیڈا ڈے پر آج بحیثیت کینیڈین جب ہم نے دیکھا تو ہر طرف لوگ خوش باش اور آپس میں محبتیں بکھیرتے نظر آئے۔ یاد رہے کہ 1867 میں برطانوی شمالی امریکہ ایکٹ، برٹش نارتھ امریکہ ایکٹ کے تحت کینیڈا کو بطور ایک خود مختار ملک وجود میں آنے کی یاد میں ہر سال یہ دن منایا جاتا ہے۔ 1 جولائی کو لوگ لال شرٹ پہنتے ہیں اور کینیڈا کا لال پرچم لہرا کر خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں پاکستانی کینیڈین آزاد دوستوں نے جو عوامی نیشنل پارٹی کے بینر تلے ایک زبردست باربیکیو پارٹی کا انعقاد پریری ونگ پارک میں رکھا، جس میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ کھانوں سے بھی لطف اندوز لوگ ہوئے۔ باربیکیو کے ساتھ ساتھ اس بات پر بھی آپس میں زور دیتے لوگ نظر آئے کہ جس طرح کینیڈا کے اندر آزادی، خود مختاری اور ہر طرح کی انسان دوستی پائی جاتی ہے، کاش ہمارے ملکوں کے اندر بھی اس طرح کا نظام ہو جہاں پہ محبتیں ہوں اور نفرتیں سمیٹتے لوگ نظر آئیں، اور حکومتیں بھی اسی طرح لوگوں کا ساتھ دیں اور محبتیں بکھیر کر نفرتیں سمیٹنے کا جذبہ رکھیں۔ اس سلسلے میں بڑی تعداد میں دوستوں نے شرکت کی اور اپنے اپنے خیالات کا بھی اظہار کیا۔ یاد رہے کہ ہر 1 جولائی کو کینیڈا کے اندر عام تعطیل ہوتی ہے اور پورے کینیڈین جوش و جذبے کے ساتھ اس دن کو بناتے ہیں، ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، اور یقیناً پوری گلیاں اور مختلف ان کی سرکاری عمارات یقیناً بہت ہی رنگا رنگ سجی ہوئی نظر آتی ہیں۔ سید تصدق حسین، ٹی وی ٹوڈے، کیلگری، کینیڈا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے جرمنی فرینکفرٹ حافظ عبدالرحمان کوآرڈینیٹر چیئرمین پرائم منسٹر یوتھ پروگرام برائے یورپی یونین کی انٹرنیشنل چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ڈائریکٹر ہانس رشٹر سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں پاکستانی مصنوعات کی یورپی منڈیوں تک رسائی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جرمنی سے زاہد چودھری کی رپورٹ کے مطابق حافظ عبدالرحمان نے میڈیکل، آئی ٹی، انجینئرنگ کے شعبہ سے وابستہ طلباء کو جرمن یونیورسٹیز میں بہتر تعلیم کے لیے مواقع دینے سے متعلق تفصیلی بات چیت کی۔ اسپورٹس کے متعلق بھی بات کی گئی۔ حافظ عبدالرحمان نے کہا جرمنی اور پاکستان آپس میں ایک دوسرے سے تعاون جاری رکھیں گے۔ اور یورپی منڈیوں تک رسائی تھا، تو بڑی اچھی گفتگو ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں کچھ باتیں طے بھی ہوئی ہیں کہ ہمیں پاکستان کی جو مصنوعات ہیں، بالخصوص جن چیزوں کا انہوں نے دلچسپی کا اظہار کیا ہے اور بتایا ہے کہ یہاں کی جو مارکیٹ ہے جرمنی کی، یہاں تقریباً 80% جس چیز کی ڈیمانڈ ہے وہ ٹیکسٹائل مصنوعات ہے، ٹیکسٹائل جو پروڈکٹس ہیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے اس بات کا بھی خواہش کا بھی اظہار کیا ہے کہ جو سپورٹس گڈس ہیں، کھیلوں سے متعلقہ مصنوعات اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ لیدر کی انہوں نے دلچسپی کا اظہار کیا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اسی ملاقات کے تسلسل کو قائم رکھتے ہوئے جو دوسرے یہاں کے جو کاروباری حضرات ہیں ان سے بھی ملاقات ہوگی، تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہماری مصنوعات، پاکستان کے جو پروڈکٹس ہیں، ان کو یورپ میں بالخصوص جرمنی میں رسائی تک بہت سابق گورنر سندھ، پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق رہنما اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سینئر رہنما محمد زبیر نے برطانیہ کے شہر مانچسٹر میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اس وقت شدید سیاسی، آئینی اور معاشی بحران کا شکار ہے اور جمہوری اداروں کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ مانچسٹر سے ندیم طاہر کے مطابق محمد زبیر نے کہا ہے کہ معیشت تباہی کے دہانے پر ہے، سرمایہ کاروں کا اعتماد مجروح ہو چکا،
جبکہ عوام مہنگائی، بے روزگاری اور معاشی مشکلات سے دوچار ہیں۔ محمد زبیر نے کہا پاکستان تحریک انصاف کے بانی اور کارکنان کے ساتھ سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ انہوں نے میڈیا کی آزادی پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے کاشف عباسی، حبیب اکرم اور دیگر صحافیوں کو درپیش مشکلات کا ذکر کیا۔ انہوں نے توانائی بحران، لوڈ شیڈنگ اور مہنگائی، بجلی پر بھی سوالات اٹھائے اور عام انتخابات 2024 کے نتائج پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ آئین کی بالادستی، آزاد عدلیہ، شفاف انتخابات اور آزاد میڈیا ہی ملک کو بحرانوں سے نکال سکتے ہیں۔ کتنا ان کا کنسرن ہے۔ تو 3 سال ہو گئے خان صاحب کو۔ پنجاب میں آپ کو پتہ ہے محمود الرشید، اجاز چودھری، شاہ محمود قریشی، عمر سرفراز چیمہ وہ اندر بند ہیں۔ پھر یاسمین راشد ایک 78 سال کی خاتون کینسر سروائیور، کیا جرم کیا ہے؟ آج تک میں یہ پوچھتا رہوں گا کہ اس نے جرم کیا کیا ہے، کہ انہوں نے وہاں جب گلبرگ میں کھڑے تھے تو انہوں نے کہا چلے پھر کور کمانڈر کی طرف، اس کے اوپر۔ ادھر سعودی عرب میں ینگ جرنلسٹ سوسائٹی انٹرنیشنل کی جانب سے نئے پریس اتاشی کے استقبال اور سابق پریس اتاشی کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ویلفیئر اتاشی نجم ثاقب تھے۔ چیئرمین ینگ جرنلسٹ سوسائٹی مبشر انوار نے مدت ملازمت مکمل کرنے والے سابق پریس اتاشی کی خدمات کو سراہتے ہوئے انہیں خراج تحسین پیش کیا، نیک تمناؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ نئے پریس اتاشی کو خوش آمدید کہا۔ کمیونٹی کی جانب سے ارشد تبسم، تسنیم امجد، منصور احمد اور راشد محمود سمیت دیگر مقررین نے سابقہ پریس اتاشی کی خدمات کو سراہا اور نئے پریس اتاشی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ وہ پاکستانی کمیونٹی کی خدمت میں مزید احسن انداز میں انجام دیں گے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، ہری پور کے غازی بیراج کے مقام پر 4 روز قبل ڈوبنے والے نوجوان کی لاش برآمد کر لی گئی ہے۔ ہری پور میں دریائے سندھ میں 4 روز قبل ڈوبنے والے 20 سالہ زریاب کی لاش غازی بیراج کے مقام سے برآمد ہوئی ہے۔ ریسکیو 1122 کی غوطہ خور ٹیم گزشتہ 4 روز سے سرچ آپریشن میں مصروف تھی۔ لاش برآمد ہونے کے بعد اسے THQ غازی منتقل کیا گیا، بعد ازاں لواحقین کے حوالے کر دیا گیا۔ فیصل آباد میں پولیس نے رواں سال کے دوران ڈکیت گینگز کے خلاف بڑی کارروائی کرتے ہوئے 339 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ فیصل آباد پولیس کے مطابق 130 خطرناک ڈکیت گینگز کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 339 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ گرفتار ملزمان سے تقریباً 10 کروڑ روپے مالیت کا مسروقہ سامان برآمد ہوا۔ برآمدگیوں میں 130 موٹر سائیکلیں، 8 رکشے، 40 موبائل فون، زیورات، بیٹریاں اور دیگر سامان شامل ہے۔ پولیس نے 148 پسٹل، ریوالور، پمپ ایکشن گنز اور گولیاں بھی برآمد کی۔ فیروزوالا کے علاقہ کوٹ عبد المالک میں دوستوں کے درمیان جھگڑے کے دوران فائرنگ سے 2 افراد زخمی ہو گئے۔ مالو والا بازار کے قریب کوٹ عبد المالک میں دوستوں کے درمیان لوڈو کھیلنے پر جھگڑا شدت اختیار کر گیا۔ جھگڑے کے دوران فائرنگ سے 2 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد دی ہے۔ زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی۔ اوکاڑا میں ضلعی انتظامیہ نے اکبر روڈ پر تجاوزات کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے سڑک اور فٹ پاتھ کلیئر کروا دیے ہیں۔ اوکاڑا میں انفورسمنٹ ٹیموں نے اکبر روڈ پر اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کیا۔ کارروائی کے دوران غیر قانونی تجاوزات کا خاتمہ کر کے عوامی راستوں کو بحال کیا گیا۔ حکام نے دکانداروں کو آئندہ تجاوزات نہ کرنے کی ہدایت کی۔ انتظامیہ کے مطابق یہ کارروائیاں شہری سہولت اور ٹریفک کی روانی کے لیے جاری رہیں گی۔ شورکوٹ میں حکومت پنجاب کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر صدف اکبر کی زیر صدارت ریونیو عوامی خدمت سروسز اور کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ شورکوٹ میں اسسٹنٹ کمشنر صدف اکبر کی جانب سے ریونیو عوامی خدمت سروسز کا انعقاد کیا گیا، جس میں ریونیو عملہ اور سائلین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر کے مطابق ہر ماہ کے پہلے 2 روز وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر کھلی کچہری لگائی جاتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریونیو کا تمام عملہ ایک ہی چھت تلے سائلین کے مسائل سنتا ہے۔
उधर हरिपुर में ज़ेरे तामीर पुलिस सहूलत मरकज गाजी का आला पुलिस हुकाम ने दौरा करके तामीराती काम का जायजा लिया। एसपी इन्वेस्टिगेशन हरिपुर ने ज़ेरे तामीर पुलिस सहूलत मरकज गाजी का दौरा किया। डीएसपी गाजी ने मंसूबे की पेशरफ्त और सहूलियात के हवाले से ब्रीफिंग दी। हुकाम ने तामीराती मयार, रफ्तार और शफाफियत पर जोर देते हुए हिदायत की कि काम मुकर्रर वक्त में मुकम्मल किया जाए। पुलिस हुकाम के मुताबिक ये मंसूबा शहरियों को एक ही छत के नीचे बेहतर सहूलियात फराहम करेगा। मातली में 2 दुकानों में चोरी की वारदात के खिलाफ शहरियों ने पुलिस के खिलाफ एहतजाज करते हुए धरना दे दिया। मातली के पाटली मोहल्ले में 2 दुकानों में चोरी की वारदात के बाद शहरियों ने हैदराबाद रोड पर धरना दे दिया। मुतासिरा दुकानदारों का कहना है पुलिस ने शिकायत दर्ज करने में ताउन नहीं किया। शहरियों के मुताबिक चोरी की वारदात के बावजूद पुलिस की जानिब से कोई मौसर कार्रवाई नहीं की जा रही। एहतजाज के बाद ट्रैफिक मुअत्तल हो गई और शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा किया है। सखर में दरियाए सिंध के वस में वाक़या साधु बेला मंदिर में बाबा बनखंडी महराज की 163वीं बरसी की तकरीबात का आगाज हो गया है। रिपोर्ट करेंगे सखर से अब्दुल हफीज। दरिया सिंध के जजीरे पर कायम तारीखी साध बेलो मंदिर सखर में बाबा बनखंडी महाराज की 163वीं बरसी की तकरीबात जारी हैं। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से हिंदू बिरादरी के अकीदतमंद बड़ी तादाद में सखर पहुँच रहे हैं, जबकि भारत से आए हुए यात्री भी इस मजहबी तकरीब में शरीक हैं। भारत से आए हुए यात्रियों का कहना है कि पाकिस्तान में मिलने वाली मोहब्बत, मेहमान नवाजी और भाईचारे के जज्बे से वो बहुत मुतासिर हुए हैं। मैं आपको बताना चाहूँ तो मैं जैसे ही कराची एयरपोर्ट पे उतरा, दुबई से आया, बस जैसे ही कराची एयरपोर्ट पे उतरा तो वहाँ पे जो कस्टम ऑफिसर है, मुझे तो तस्वीरें पड़ी है, अभी भी मैं प्रूफ के साथ बोल सकता हूँ, उन्होंने मुझे बिठाया, चाय वाय पिलाई और बहुत ही प्यार दिया। मतलब मुझे वहां से ही प्यार मिलना शुरू हो गया। यहाँ तक आते आते, गोट तक आते आते, सखर तक आते आते मुझे सबने, मतलब मैं ऐसे कहना चाहूंगा कि होटल में जो बंदे थे उन्होंने तक हमसे प्यार मोहब्बत किया, और जो भी बड़े बड़े यहाँ के आला अफसर है उन्होंने भी बहुत प्यार दिया, और बाकी अवाम भी आप देख रहे हो, अवाम का भी प्यार मिल रहा है और बहुत ही मजा आ रहा है। मैं चाहूंगा कि जब तक मेरी जान में, मेरे सीने में सांस चल रही है, तब तक मैं सिंध आता रहूं, तब तक मैं सिंध के दर्शन करता रहूं। बोल बाबा बनखंडी महाराज की बोलो। तकरीबात के दौरान साधु बेला मंदिर की इंतजामिया की जानिब से यात्रियों के लिए रिहाइश, खुराक और दीगर बुनियादी सहूलियात का मुनासिब इंतजाम किया गया है। यहाँ साधु बेला वाहिद एक कराची तीर्थ आस्थान है, यहाँ पर भेदभाव नहीं होती, गरीब अमीर की यहाँ का कोई भी नहीं है। हर तबके का, सनातन धर्म का जो भी शख्स है वो यहाँ मत्था टेकने आता है। रही तादाद की बात तो 3 दिन के अंदर 30 से 40 हज़ार रुपये का, 30 से 40 हज़ार आदमियों का यहाँ पर बंदोबस्त करके तो तकरीबन 3 दिन के अंदर आ जाता है। बाबा बनखंडी महाराज की 163वीं बरसी की ये तकरीब सिर्फ मजहबी अकीदत का इजहार नहीं, बल्कि पाकिस्तान में बैनुल मज़ाहब हम आहंगी, रवादारी, अमन के पैगाम की भी अक्कासी करती है, जहाँ मुख्तलिफ मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद मोहब्बत, एहतराम, भाईचारे के साथ एक दूसरे के साथ रहने का खूबसूरत पैगाम देते हैं। कैमरामैन उसामा के साथ अब्दुल हफीज, टीवी टुडे, सखर। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए टीवी टुडे न्यूज़।